मुहिम चल पड़ी है, निशानियां मिटा दो, नाम बदल दो, सड़कों के नाम बदल दो, स्मारकों के नाम बदल दो, कि बीते हुए कल से नफरत है, आते हुए पल से नफरत है। इस्तकबाल है नाजरीन, आप सभी का IR मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले बता दूं, जब कोई दिल के दरवाजे पर दस्तक दे तो दरवाज़ा फौरन मत खोला करे। कुछ लोगों की आदतें बच्चों जैसी होती हैं, दस्तक देकर भाग जाते हैं। आइए सुनते हैं नज़म। तो आपसे गुजारिश है, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं एक नज्म सुनाता हूँ आपको साहब। एक मुहिम चल पड़ी है, निशानियां मिटा दो, नाम बदल दो, सड़कों के नाम बदल दो, स्मारकों के नाम बदल दो। और हद तो ये हो गई है लखन भाई कि मोहब्बत की एक निशानी है जिसे दुनिया ताजमहल कहती है, अब तो उससे भी तकलीफ हो गई है लोगों को। हमारे सूबे का एक पगलाया हुआ विधायक ये कहता है कि ताजमहल तो गद्दारी की अलामत है। तो कभी कभी लगता है कि कैसे कैसे लोग देश की विधानसभाओं में पहुंच गए हैं। उनकी जुबान पे न तो कोई लगाम है, न तो उन्हें कोई रोकने वाला है, न उनसे कोई पूछने वाला है। अच्छा, जिस तरह रावण के बहुत सारे सर होते थे, उसी तरह इस दौर में ये जो हुकूमतें हैं ना, इनके पास कई सारे सर हैं। एक चेहरा है जो भड़काऊ बातें करके हट जाता है, एक चेहरा नापने की कोशिश करता है कि इसका असर कितना हुआ, तीसरा है जो चैनलों पे उसे डिफेंड करता है, चौथा है जब उसे लगता है कि बात नहीं बन रही है तो प्यार से माफी मांग लेता है, पांचवा है जो फिर और बात बिगड़ती देखता है तो जा करके सफाई कराता है। कमाल है साहब। कभी कभी लगता है कि इतना रंग बदलना सियासत में, कभी सियासत में सोचा भी नहीं रहा होगा। उन्होंने नज्म कही, उन्होंने अपनी बात कही, आपके शायर को बोलना पड़ा। मुश्किल दौर है, दुश्वारियां हैं, लेकिन अगर आपका शायर चुप हो जाए तो फिर इमरान ही कहेगा वो। मैंने नज्म कही, सुनिएगा, एक एक मिसरे में आपके 800 साल बोलेंगे, वादा करता हूं। यहां तमाम बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, मैं जिनकी पेशानी की झुर्रियों में पिछले आजादी के बाद का एक बहुत बड़ा दर्द महसूस करता हूं। आप ये देखें कि आपकी नई नस्ल किस लहजे में बात कर रही है। मेरे तमाम वो हम उम्र दोस्त जिनके लिए मैं भाई हूं, जिनके लिए छोटा भाई हूं, बड़ा भाई हूं, बिल्कुल उनके जैसा दिखता हूं, उनके जैसा आम सा इंसान हूं। मैं उनकी धड़कनों को जुबान देने की कोशिश करता हूं। पढ़ता हूं साहब, सुनिएगा। कि बीते हुए कल से नफरत है, आते हुए पल से नफरत है, उनको कबीर के दोहों से, गालिब की गजल से नफरत है। अरे भाई सुनिएगा नज़्म। कि बीते हुए कल से नफरत है, आते हुए पल से नफरत है, उनको कबीर के दोहों से, गालिब की गजल से नफरत है। वो एक इमारत जिस पर दुनिया भर की मोहब्बत नाज करे, वो एक इमारत जिस पर दुनिया भर की मोहब्बत नाज करे। मेरे देश में कुछ बेशर्मों को उस ताजमहल से नफरत है। मेरे देश में कुछ बेशर्मों को उस ताजमहल से नफरत है। और अब बोलता है इमरान कि मुमताज से जोधाबाई तक। बताना जबलपुर वालों की आप में जोश ठंडा नहीं हुआ है कि मुमताज से जोधाबाई तक चाहत ही चाहत पाओगे। बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे, बोलो क्या क्या झुठलाओगे। भोपाल से जबलपुर के रास्ते में कई सारी खंडहर इमारतें गवाह हैं इन मिसरों की कि जिस ओर नजर दौड़ाओगे, जिस ओर नजर दौड़ाओगे, हमको ही
بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے، بولو کیا کیا جھٹلاؤ گے۔ آئیے دوستو، نظم سننے کے بعد ایک بہترین کتاب سے سنتے ہیں چوتھی دلیل۔ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ کائنات 500 ملین، 1 ملین 10 لاکھ کے برابر کہکشانوں پر مشتمل ہے، اور ہر کہکشاں میں 1 لاکھ ملین یا اس سے کم و بیش ستارے پائے جاتے ہیں، اور یہ ساری کہکشائیں مسلسل گردش کر رہی ہیں۔ چاند مسلسل گھوم رہا ہے، زمین اپنے محور پر 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے، سورج 6 لاکھ میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گردش کر رہا ہے۔ پھر سیاروں میں سے کسی کے بھاگنے کی رفتار 8 میل فی سیکنڈ ہے، کسی کی 33 میل فی سیکنڈ، کسی کی 84 میل فی سیکنڈ۔ اگر یہ سیارے آپس میں ٹکرا جائیں تو تمام نظام عالم زیر و زبر ہو جائے۔ اگر ان سیاروں کی رفتار میں فرق آ جائے تو ہمارے دن اور رات اور موسم تک بدل جائیں۔ ہم اپنی آنکھوں سے شب و روز دیکھتے ہیں کہ ایک ایک شہر میں ہر روز گاڑیوں کے ٹکرانے سے سینکڑوں جانیں تلف ہو جاتی ہیں، اس لیے نہیں کہ ان کا ڈرائیور نہیں ہوتا، بلکہ صرف اس لیے کہ ڈرائیور سے لمحہ بھر کی غفلت ہو جاتی ہے۔ اگر ایک ڈرائیور کی لمحہ بھر کی غفلت کی وجہ سے گاڑی ایکسیڈنٹ کا شکار ہو سکتی ہے، تو کیا وجہ ہے کہ کائنات میں رہنے کے باوجود آج تک لاکھوں کروڑوں سیارات کے مسلسل حرکت میں رہنے کے باوجود آج تک کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا؟ کیا یہ سب کچھ اتفاق کا نتیجہ ہے؟ نہیں، بلکہ اس لیے کہ اس وسیع نظام کو ایک حی قیوم ذات سنبھالے ہوئے ہیں۔ ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعدہ انہ کان حلیما غفورا۔ ترجمہ: یقینی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کو تھامے ہوئے ہیں کہ وہ موجودہ حالات کو چھوڑ نہ دیں، اور اگر وہ موجودہ حالات کو چھوڑ بھی دیں تو پھر خدا کے سوا اور کوئی ان کو تھام بھی نہیں سکتا، وہ حلیم و غفور ہے۔ پانچویں دلیل: یوں تو کائنات کا ایک ایک جزو خدا تعالیٰ کی موجودگی کی گواہی دے رہا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے وجود کی سب سے بڑی نشانی اور سب سے بڑی گواہی تو خود انسان ہے۔ اسی لیے قرآن میں کہا گیا، وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ۔ انسان کے عصبی نظام پر غور کیجیے کہ کس قدر دقیق اور مربوط ہے۔ جدید تحقیق بتلاتی ہے کہ انسان کے اندرونی مواصلاتی نظام کا مرکز اس کا بھیجا ہے۔ ہر بھیجے میں تقریباً 1000 ملین عصبی خانے ہیں۔ ہر خانے سے بہت باریک تار نکل کر تمام جسم کے اندر پھیلے ہوئے ہیں۔ ان تاروں پر خبر وصول کرنے اور دوسرے اعضاء کو حکم بھیجنے کا ایک نظام تقریباً 70 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے جاری رہتا ہے۔ انہی اعصاب کے ذریعے ہم چکھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں اور سارا عمل کرتے ہیں۔ زبان میں 3000 ذائقے خانے ہیں، جن میں ہر ایک علیحدہ عصبی تار کے ذریعہ دماغ سے جڑا ہوا ہے۔ کان میں 1 لاکھ کی تعداد میں سماعتی خانے ہیں۔ انہی خانوں سے ایک نہایت پیچیدہ عمل کے ذریعہ ہمارا دماغ سنتا ہے۔ ہر آنکھ میں 130 ملین خانے ہوتے ہیں جو تصویری مجموعے دماغ کو بھیجتے ہیں۔ تمام جلد میں بھی حسیاتی ریشوں کا ایک جال بچھا ہوا ہے۔ اگر ایک گرم چیز جلد کے سامنے لائی جائے تو تقریباً 3000 گرم خانے اس کو محسوس کر کے فوراً دماغ کو اس کی خبر دیتے ہیں۔ اسی طرح جلد میں 2,50,000 خانے ایسے ہیں جو سرد چیزوں کو محسوس کرتے ہیں۔ کہاں تک بتایا جائے، سوچنے کی بات یہ ہے کہ اتنا منظم اور مربوط نظام کیا خود بخود اتفاقاً وجود میں آ گیا ہے؟ انسان کا خلیاتی اور اعصابی نظام چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ یہ تو کسی بہت ہی باریک بین اور لطیف و خبیر صنع کی کاریگری ہے جو بے بانگِ دہل کہہ رہا ہے، میرے وجود کے دلائل طلب کرنے والوں، میرے ہونے کی نشانیاں تلاش کرنے والوں، مجھے بحر و بر میں ڈھونڈنے والوں، مندروں اور ویرانوں میں میری جستجو کرنے والوں، مجھے کہیں اور تلاش نہ کرو، میں تمہارے اندر موجود ہوں۔ میرے وجود کی نشانیاں خارج میں کیوں تلاش کرتے ہو؟ اپنے باطن میں کیوں نہیں نظر ڈالتے؟ وفی انفسکم افلا تبصرون۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔